بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جی تو تمہاں پہ خبر آئے کہ کرونا وائرس جو مرض سجی دنیا میں پھیلی ویو ہے, ہتے اسانجے ملک میں بھی آیو آہے, موجود آہے. ہن کرے سندھ حکومت لاک ڈاؤن کیو آہے تاکہ سب مانو پانے گھرن میں رہن. ہن جو واحد علاج لاک ڈاؤن آہے, ہن جو ایس سچ کوئی علاج کون آہے. ہن جو علاج ہی آہے تو سوشل ڈسٹنس, سوشلی مانو گھٹ ملے مانو سا. جترو گھٹ ملندو, جترو باہر گھٹ نکلندو, ہترو ہی کون پھیلندو. ہانے یہ پھیلے پیو ہر جائے تے آہے, ہر ملکن میں آہے. ہن کرے تہاں کے مقبول کرے آتی جتری اسنی نیانیوں ادویوں آہن, اسپیشلی وہ پانے گھرن میں صفائی رکھن, گھر صاف رکھن, گھرن میں رہن, پانے بارن کے وینجارن, ان جا ہتھ صاف رکھن, ان کے صابن سے ہتھ دھرائن. اگر کوئی بزرگ ان جو بیمار تھے تو یا پھر گھر میں بیمار تھے تو ان کو بخار اچے تو کھنگ تیز تھی وہ کھنگ نہ تھی وجے تو فوراً پانچ نیئرسٹ ڈاکٹر کی اطلاع کرو. ان میں بلاول بھٹو زرداری, آصف زرداری, سجی پیپلز پارٹی تمہاں سا گڈ آئے. سمجھی سکوں تھا تو ڈاڑھی مشکل ہے, سمجھی سکوں تھا تو گھر میں رہن رہن مشکل ہے, مانو بند تھی وجے. پر ان جو علاج فقط ہی ہے کہ مانو پرے رہے, مانو ان سے نہ ملے. صرف جو گھر جا بات بھاتی آئے صرف وہ پان میں ملن. سو ہی ایکڑو مشکل وقت ہے, پر مشکل وقت ختم تھی ویندو, یہ وقت گزری ویندو. جو اساں جو اساں جو ایمان ہے, اسی مسلمان آئیں, اسی پانے گھر میں عبادتوں کروں, اللہ سے رجوع کروں. جو نان مسلمس ہیں ان بھی وی پانے گھر میں عبادت کن, اللہ کی یاد کن, ہی کوشش کن تو ہی بیماری دعا کن تو بیماری ہلی وجے, ختم تھی وجے, سجے پاکستان میں ختم تھی وجے, سجی دنیا میں ختم تھی وجے. پانی حفاظت رکھن. تھینک یو.